أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اسماء کے قتل کا واقعہ جو گزشتہ خطبے میں بیان کیا تھا اور میں نے کہا تھا ایک دوسرا واقعہ بھی ہے اسی طرح کا دوسرا واقعہ بھی محض ایک من گھڑت کہانی لگتی ہے یہ دوسرا واقعہ ابو افق یہودی کا قتل ہے سیرتی کتب میں ایک اور فرضی واقعہ یہاں لکھا ہے کہ سیرتی کتب میں ایک اور فرضی واقعہ ابو افق یہودی کے قتل کا بیان کیا جاتا ہے اس کی تفصیل اس طرح ہے جو بیان کی جاتی ہے کہ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کون ہے جو میرے لیے اس خبیث یعنی ابو افق سے نپٹ سکتا ہے یعنی کون ہے جو اس کا کام تمام کر سکتا ہے اس کو مار سکتا ہے یہ شخص یعنی ابو افق بہت زیادہ بوڑھا آدمی تھا یہاں تک کہ کہا جاتا ہے اس کی عمر 120 برس ہو چکی تھی مگر یہ شخص لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بھڑکایا کرتا تھا اور اپنے شعروں میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بدزبانی اور گستاخی کیا کرتا تھا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد پر حضرت صالح بن عمیر اٹھے یہ ان لوگوں میں سے تھے جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے بہت رویا کرتے تھے یہ غزوہ بدر میں بھی شریک ہوئے تھے غرض انہوں نے عرض کیا مجھ پر نظر یعنی ملنت ہے کہ میں یا تو ابو افق کو قتل کر ڈالوں گا اور یا اس کوشش میں اپنی جان دے دوں گا چنانچہ اس کے بعد حضرت سالم بن عمیر موقع کی تلاش میں رہنے لگے ایک روز جب کہ رات کا وقت تھا اور شدید گرمی تھی تو ابو افق اپنے گھر کے صحن میں سویا جو اس کے مکان کے باہر تھا حضرت سالم کو اس کی اطلاع ہوئی تو وہ فوراً روانہ ہوئے وہاں پہنچ کر حضرت سالم نے اپنی تلوار ابو افق کے جگر پر رکھی اور اس پہ پورا دباؤ ڈال دیا یہاں تک کہ تلوار اس کے پیٹ میں پار ہو کر بستر میں بند گئی اور ساتھ ہی خدا کا دشمن ابو افق کہ دشمن ابو افق نے ایک بھیانک چیخ ماری حضرت سالم اس کو اسی حالت میں چھوڑ کر وہاں سے چلے آئے ابو افق کی چیخ سن کر فوراً ہی لوگ دوڑ پڑے اور اس کے کچھ ساتھی اسی وقت اسے اٹھا کر مکان کے اندر لے گئے مگر وہ خدا کا دشمن اس کاری زخم کی تاب نہ لگ کر مر گیا یہ واقعہ اس طرح لکھا گیا ہے ایک سیرتی کتاب میں یہ واقعہ بھی کسی موت پر سند سے مروی نہیں ہے صحاح ستہ میں بھی یہ مذکور نہیں سیرت کی بعض کتابوں میں اس واقعے کا تذکرہ موجود ہے جیسے سیرت الحلبیہ شرح درکانی طبقات الکبریٰ ابن سعد سیرت النبویہ ابن ہشام البدایہ و نہایہ کتاب المغازی الباقدی
اور سبل الہدا والرشاد وغیرہ میں. لیکن تاریخ کی اکثر کتب میں واقعہ درج نہیں ہے. مثلاً الکامل فی التاریخ، تاریخ تبری، تاریخ ابن خلدون وغیرہ. جبکہ تاریخ کی بات کو تو مثلاً اور میں جیسے پہلے بیان ہوا ہے تاریخ یہ واقعہ درج ہے. اس وقت کے متعلق بھی واقعہ اسماء کی طرح یہ شہادت بیان کی جاتی ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عداوت اور دشمنی میں لوگوں کو ابھارا کرتا تھا. جنگ بدر کے بعد یہ مزید بغض و حسد میں بڑھ گیا اور کھلم کھلا باغی ہو گیا. قتل ابو افق والی روایت کے اندرونی تضادات بھی اس واقعے کو مشتبہ کر دیتے ہیں. مثلا نمبر ایک کہ قاتل میں اختلاف. ابن سعد اور واقدی کے نزدیک ابو افق کے قاتل سالم بن عمیر تھے، جبکہ بعض دیگر روایات میں سالم بن عمر کا ذکر ہے، جبکہ ابن عقبہ کے نزدیک سالم بن عبداللہ بن ثابت انصاری سے نے اسے قتل کیا. دوسرے یہ کہ قتل کے سبب میں اختلاف ہے. ابن ہشام اور واقدی کے نزدیک سالم نے خود جوش میں آ کر اسے قتل کیا، جبکہ روایات کے مطابق رسول اللہ بعض روایات کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اسے قتل کیا گیا. ابن ہشام نے اس طرح لکھا ہے. مذہب کے اختلاف کے بارے میں ایک تیسری بات ہے. ابن سعد کے نزدیک ابو افق یہودی تھا، جبکہ واقدی کے نزدیک یہ یہودی نہیں تھا. پھر زمانہ قتل میں بھی اختلاف ہے. واقدی اور ابن سعد کے نزدیک یہ واقعہ اسماء بنت مروان کے قتل کے بعد کا واقعہ ہے، جبکہ ابن اسحاق اور ابن ہشام وغیرہ کے نزدیک یہ واقعہ اسماء کے قتل سے پہلے کا ہے. ان واضح اختلافات سے بھی ظاہر ہے کہ یہ محض بناوٹی اور جعلی قصہ ہے، ایسی کوئی حقیقت نہیں. اگر وہ فرض محال ابو افق کا قتل ہونا مان بھی لیا جائے تو اس کے دیگر جرائم سربراہ مملکت کو قتل کرنے پر اکسانا، ہجویہ شعر کہہ کر جنگ پر ابھارنا، امن عامہ کو خطرے میں ڈالنا اور جنگ کی آگ بھڑکانا ہی سزائے موت کے لیے کافی ہیں، جن پر آج کل بھی سزائے موت دی جاتی ہے جب حکومت کے خلاف بغاوت ثابت ہو جائے. محض گالیاں دینا اس قتل کی وجہ نہیں ہو سکتی. اسی طرح اسماء کے واقعہ کی طرح یہاں بھی ابو افق کے قتل کے بعد یہود کا کوئی رد عمل ثابت نہیں ہے. یہود کا کوئی رد عمل ہونا چاہیے تھا اسی قتل پہ، لیکن کوئی ثابت نہیں ہے اس رد عمل. بس ان کا خاموش رہنا اس واقعے کے فرضی ہونے پر دلیل کا آتیا ہے. یہ بات بھی یاد رکھنے کے لائق ہے کہ ان واقعات کا زمانہ جنگ بدر سے قبل یعنی مان بات کا بیان کیا جاتا ہے، قبل یا مان بات کا بیان کیا جاتا ہے. یہ فوری پہلے ہوا ہے یا پہلے تھا یا فوری طور پر ہوا. اور جملہ مورخین کا اتفاق ہے کہ مسلمانوں اور یہودیوں کی پہلی مخاصمت غزوہ بنو قینقاع ہے. اگر بدر سے پہلے بھی کوئی واقعہ ہوتا تو وہ اس کی ذیل میں ضرور ذکر کرتے کہ یہ اتنا واقعہ ہوا ہے. اور یہود ابو افق اور اسماء کے قتل کے واقعات کے بنا پر بجا طور پر مسلمانوں پر یہ اعتراض کر سکتے تھے کہ مسلمانوں نے عملی چھیڑ چھاڑ میں ان سے پہل کی، لیکن کہیں یہ ذکر نہیں ملتا کہ مدینہ کے یہود نے ان واقعات کو لے کر کبھی کوئی ایسا سوال اٹھایا ہو. سید احمد بشیر احمد صاحب نے اسماء اور ابو افق کے قتل کی فرضی واقعات کا ذکر کرتے ہوئے جو سیرت ختم النبیین میں بیان فرمایا ہے وہ اس طرح ہے کہ جنگ بدر کے حالات کے بعد واقدی اور بعض دوسرے مورخین نے دو ایسے واقعات درج کیے ہیں جن کا کتب حدیث اور صحیح تاریخ روایات میں نشان نہیں ملتا، اور درایتاً بھی غور کیا جائے تو وہ درست ثابت نہیں ہوتے. مگر چونکہ ان سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک ظاہری صورت اعتراض کی پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے بعض عیسائی مورخین نے حسب عادت نہایت ناگوار صورت میں ان کا ذکر کیا ہے. یہ فرضی واقعات یوں بیان کیے گئے ہیں کہ مدینہ میں ایک عورت
اسماء نامی رہتی تھی اسماء کا دوبارہ یہاں ذکر آ رہا ہے جو اسلام کی سخت دشمن تھی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بہت زہر اگلتی رہتی تھی اور اپنے اشتعال انگیز اشعار میں لوگوں کو آپ کے خلاف بہت اکساتی تھی اور آپ کے قتل پر ابھارتی تھی. آخر ایک دن نابینا صحابی عمیر بن ادئی نے اشتعال میں آ کر رات کے وقت اس کے گھر میں جب کہ وہ سوئی ہوئی تھی اسے قتل کر دیا. اور جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع ہوئی تو آپ نے اس صحابی کو ملامت نہیں فرمائی بلکہ ایک گونا اس کے فعل کی تعریف کی. یہ بیان کیا جاتا ہے. دوسرا واقعہ یہ بیان کیا گیا ہے, یہ فعل کی تعریف کی گیا مطلب یہ نہیں کہ حقیقت میں کی, یہ واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے جس کا غلط ہونا پہلے میں ثابت کر چکا ہوں. دوسرا واقعہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک بوڑھا یہودی ابو افق نامی مدینہ میں رہتا تھا, یہ بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اشتعال انگیز شعر کہتا تھا اور کفار کو آپ کے خلاف جنگ کرنے اور آپ کو قتل کر دینے کے لیے ابھارتا تھا. آخر ایک دن اسے بھی ایک صحابی سالم بن عمیر نے غصے میں آ کر رات کے وقت اس کے گھر کے صحن میں قتل کر دیا. یہ بیان کیا جاتا ہے. مرزا بشیر صاحب لکھتے ہیں کہ واقتی اور ابن شام نے بعض وہ اشتعال انگیز اشعار بھی نقل کیے ہیں جو اسماء اور ابو افق نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کہے تھے. ان دو واقعات کو سر ولیم یور نے وغیرہ نے نہایت ناگوار صورت میں اپنے کتابوں کی زینت بنایا. یہ جو مستشرقین ہیں انہوں نے ان کو لے کے بہانہ بنایا, دیکھو کتنے ظلم ہوئے. مگر حقیقت یہ ہے کہ جرا اور تنقید کے سامنے یہ واقعات درست ثابت ہی نہیں ہوتے. پہلی دلیل جو ان کی صحت کے متعلق شبہ پیدا کرتی ہے یہ ہے کہ کتب احادیث میں ان واقعات کا ذکر نہیں پایا جاتا, یعنی کسی حدیث میں قاتل یا مقتول کا نام لے کر اس قسم کا کوئی واقعہ بیان نہیں کیا گیا. بلکہ حدیث تو الگ رہی, بعض مورخین نے بھی اس کا ذکر نہیں کیا. حالانکہ اگر اس قسم کے واقعات واقعی ہوئے ہوتے تو کوئی وجہ نہیں تھی کہ کتب حدیث اور بعض کتب تاریخ ان کے ذکر سے خالی ہوتی. اس جگہ یہ شبہ نہیں کیا جا سکتا کہ یہ چونکہ ان واقعات سے بظاہر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے خلاف ایک گونا اعتراض وارد ہوتا تھا اس لیے محدثین اور مورخین نے اس کا ذکر ترک کر دیا ہوگا. کیونکہ اول تو یہ واقعات ان حالات کو مدنظر رکھتے ہوئے جن میں وہ وقوع پذیر ہوئے قابل اعتراض نہیں ہیں. اگر دیکھا بھی جائے کہ اس طرح اشتعال کر رہا ہے حکومت کے خلاف بھڑکا رہا ہے تو قابل اعتراض نہیں تھے اگر ہوئے بھی تو. اس لیے یہ کہنا کہ جی مورخین نے اس لیے یا حدیث میں اس لیے ذکر نہیں آیا کہ عام سلم پہ اعتراض آتا تھا, یہ غلط ہے. دوسرے جو شخص حدیث و تاریخ کا معمولی مطالعہ بھی رکھتا ہے اس سے یہ بات مخفی نہیں ہو سکتی کہ مسلمان محدثین اور مورخین نے کبھی کسی روایت کے ذکر کو محض اس بنا پر ترک نہیں کیا کہ اس سے اسلام اور بانی اسلام پر بظاہر اعتراض وارد ہوتا ہے. جس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا مسلمہ طریق تھا کہ جس بات کو بھی وہ عذرو روایت صحیح پاتے تھے اسے نقل کرنے میں وہ اس کے مضمون کی وجہ سے قطن کوئی تعامل نہیں کرتے تھے. بلکہ ان میں سے بعض محدثین اور اکثر مورخین کا تو یہ طریق تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے متعلق جو بات بھی انہیں پہنچتی تھی خواہ وہ روایت اور درایت دونوں لحاظ سے کمزور اور ناقابل اعتماد ہو وہ اسے دیانتداری کے ساتھ اپنے ذخیرے میں جگہ دے دیتے تھے. اور اس بات کا فیصلہ مجتہد علماء پر یا بعد میں آنے والے محققین پر چھوڑ دیتے تھے کہ وہ اصول روایت اور درایت کے مطابق صحیح و سقیم کا خود فیصلہ کر لیں. اور ایسا کرنے میں ان کی نیت یہ ہوتی تھی کہ کوئی بات جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف منسوب ہوتی ہے خواہ وہ درست نظر آئے یا غلط وہ جمع ہونے سے نہ رہ جائے. یہی وجہ ہے کہ تاریخ ابتدائی کتابوں میں ہر قسم کے رتب و یابس کا ذخیرہ جمع ہو گیا ہے. مگر اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ وہ سب قابل قبول ہیں, بلکہ اب یہ ہمارا کام ہے کہ ان میں سے کمزور کو مضبوط سے جدا کر دیں. بہرحال اس بات میں ذرہ بھر بھی گنجائش نہیں کہ کسی مسلمان محدث یا مورخ نے
کبھی کسی روایت کو محض اس بنا پر رد نہیں کیا کہ وہ بظاہر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کی شان کے خلاف ہے، یا یہ کہ اس کی وجہ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یا اسلام پر کوئی اعتراض وارد ہوتا ہے۔ چنانچہ کعب بن اشرف اور ابو رافع یہودی کے قتل کے واقعات جو اسماء اور ابو وہب کے مضمون واقعات سے ملتے جلتے ہیں، حدیث و تاریخ کی تمام کتابوں میں پوری پوری صراحت اور تفصیل کے ساتھ بیان ہوئے ہیں، اور کسی مسلمان راوی یا محدث یا مورخ نے ان کے بیان کو ترک نہیں کیا۔ اندرین حالات اسماء اور ابو افق یہودی کے قتل کا ذکر کسی حدیث میں نہ پایا جانا، بلکہ ابتدائی مورخین میں سے بعض مورخین کا بھی ان کے متعلق خاموش ہونا اس بات کا قریباً یقینی طور پر ظاہر کرتا ہے کہ یہ قصے بناوٹی ہیں اور کسی طرح بعض روایتوں میں راہ پا کر تاریخ کا حصہ بن گئے ہیں۔ پھر اگر ان قصوں کی تفصیلات کا مطالعہ کیا جاوے تو اس کا بناوٹی ہونا اور بھی یقینی ہو جاتا ہے۔ مثلاً اسماء کے قصے میں ابن سعد وغیرہ کی روایت میں قاتل کا نام عمیر بن عدی بیان کیا گیا ہے، لیکن اس کے مقابلے پر ابن زرید کی روایت میں قاتل کا نام عمیر بن عدی نہیں بلکہ غشمیر ہے۔ سہیلی ان دونوں ناموں کو غلط قرار دے کر یہ کہتا ہے کہ دراصل اسماء کو اس کے خاوند نے قتل کیا تھا، جس کا نام روایتوں میں یزید بن زید بیان ہوا ہے۔ اور پھر بعض روایتوں میں یہ آتا ہے کہ مذکورہ بالا لوگوں میں سے کوئی بھی اسماء کا قاتل نہیں تھا، بلکہ اس کا قاتل ایک نامعلوم الاسم شخص تھا جو اسی کی قوم میں سے تھا۔ مقتولہ کا نام ابن سعد وغیرہ نے اسماء بنت مروان بیان کیا ہے، لیکن علامہ ابن عبد البر کو یہ قول ہے کہ وہ اسماء بنت مروان نہیں تھی بلکہ دراصل عمیر نے اپنی بہن بنت عدی کو قتل کیا تھا۔ قتل کا وقت ابن سعد نے رات کو درمیانی حصہ لکھا ہے، لیکن زرقانی کی روایت سے دن یا زیادہ سے زیادہ رات کا ابتدائی حصہ ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اس میں بیان کیا گیا کہ مقتولہ اس وقت کھجوریں بیچ رہی تھی۔ یہ ساری تفصیل میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں۔ پھر دوسرے واقعے کا جو ذکر ہو رہا ہے وہ ابو افق کے قتل کا ہے۔ اس میں ابن سعد اور واقعی وغیرہ نے قاتل کا نام سالم بن عمیر لکھا ہے، لیکن بعض روایتوں میں اس کا نام سالم بن عمر بیان ہوا ہے، اور ابن عقبہ نے سالم بن عبداللہ بیان کیا ہے۔ اسی طرح ابو افق مقتول کے متعلق ابن سعد نے لکھا ہے کہ وہ یہودی تھا، لیکن واقعی اسے یہودی نہیں لکھتا۔ پھر ابن سعد اور واقعی دونوں سے یہ پتہ لگتا ہے کہ سالم نے خود جوش میں آ کر ابو افق کو قتل کر دیا تھا، لیکن ایک روایت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت سے قتل کیا گیا تھا۔ زمانہ قتل کے متعلق بھی ابن سعد اور واقعی اسے اسماء کے قتل کے بعد رکھتے ہیں، لیکن ابن اسحاق اور ابو ربیع اسے اسماء کے قتل سے پہلے بیان کرتے ہیں۔ یہ جملہ اختلافات اس بات کے متعلق کبھی شبہ پیدا کرتے ہیں کہ یہ قصے جعلی اور بناوٹی ہیں، یا اگر ان میں کوئی حقیقت ہے تو ایسی مستور ہے، چھپی ہوئی ہے کہ نہیں کہہ سکتے وہ کیا ہے اور کس نوعیت کی ہے۔ ایک اور دلیل ان واقعات کے غلط ہونے کی یہ ہے کہ ان دونوں قصوں کا زمانہ وہ بیان کیا گیا جس کے متعلق جملہ مورخین کا اتفاق ہے کہ اس وقت تک ابھی مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان کوئی جھگڑا یا تنازع رونما نہیں ہوا تھا۔ چنانچہ تاریخ میں غزوہ بنی قینقاع کے متعلق یہ بات مسلم طور پر بیان ہوئی ہے کہ مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان یہ پہلی لڑائی تھی جو وقوع میں آئی، اور یہ کہ بنی قینقاع وہ پہلے یہودی تھے جنہوں نے اسلام کی دعوت میں عملی کارروائی کی۔ بس یہ کس طرح قبول کیا جا سکتا ہے کہ اس غزوے سے پہلے یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان اس قسم کا کشتہ خون ہو چکا تھا، اور پھر اگر غزوہ بنی قینقاع سے قبل ایسے واقعات ہو چکے تھے تو یہ ناممکن تھا کہ اس غزوے کے باعث وغیرہ کے بیان میں ان واقعات کا ذکر نہ ہوتا۔ جب غزوے کی وجوہات بیان کی گئیں تو ان واقعات کا ذکر نہ ہوتا، لکھا جانا چاہیے تھا کہ یہ دو قتل بھی ہمارے ہوئے۔ کم از کم اتنا تو ضروری تھا کہ یہودی لوگ جو ان واقعات کی بنا پر مسلمانوں کے خلاف ایک ظاہری رنگ اعتراض کا پیدا کر سکتے تھے، انہوں نے اس کے ساتھ عملی چھیڑ چھاڑ کرنے میں پہل کی، ان واقعات کے متعلق واویلا کرتے۔ مگر کسی تاریخ میں
حتیٰ کہ خود ان مورخین کی کتب میں بھی جنہوں نے یہ قصے روایت کیے ہیں قطعاً یہ ذکر نہیں آتا کہ مدینہ کے یہود نے کبھی کوئی اعتراض کیا ہو، اور اگر کسی شخص کو یہ خیال پیدا ہو کہ شاید انہوں نے اعتراض اٹھایا ہو مگر مسلمان مورخین نے اس کا ذکر نہ کیا ہو تو یہ غلط اور بے بنیاد خیال ہوگا، کیونکہ جیسا کہ بیان کیا جا چکا ہے کہ کبھی کسی مسلمان محدث یا مورخ نے مخالفین کے کسی اعتراض پر پردہ نہیں ڈالا، چنانچہ مثلاً جب سریہ نخلا والے قصے میں مشرکین مکہ نے مسلمانوں کے خلاف اشر حرم کی بے حرمتی کا الزام لگایا تو مسلمان مورخین نے کمال دیانتداری سے ان کے اس اعتراض کو اپنی کتابوں میں درج کر دیا۔ بس اگر اس موقع پر بھی یہود کی طرف سے کوئی اعتراض ہوا ہوتا تو تاریخ اس کے ذکر سے خالی نہ ہوتی۔ الغرض جس جہت سے بھی دیکھا جائے یہ قصے صحیح ثابت نہیں ہوتے، اور ایسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ یا تو کسی مخفی دشمن نے کسی مسلمان کی طرف منسوب کر کے کسی بیان کر دیے ہیں اور پھر وہ مسلمانوں کی روایتوں میں دخل پا گئے ہیں، اور یا کسی کمزور مسلمان نے اپنے قبیلے کی طرف یہ جھوٹا فخر منسوب کرنے کے لیے کہ اس سے تعلق رکھنے والے آدمیوں نے بعض موذی کافروں کو قتل کیا تھا، یہ روایتیں تاریخ میں داخل کر دی ہیں۔ واللہ عالم، یہ تو وہ اصل حقیقت ہے جو ان واقعات کی معلوم ہوتی ہے، لیکن جیسا کہ یہ پہلے اشارہ کیا گیا ہے، اگر یہ واقعات درست بھی ہوں تو پھر بھی ان حالات کو دیکھتے ہوئے جن کے متحت وہ وقوع پذیر ہوئے وہ قابل اعتراض نہیں سمجھے جا سکتے۔ ان ایام میں جو نازک حالت مسلمانوں کی تھی اس کا ذکر کیا جا چکا ہے، ان کا حال بین ہی اس شخص کی طرح ہو رہا تھا جو ایک ایسی جگہ میں گر جاوے جس کے چاروں طرف دور دور تک خطرناک آگ شعلہ زن ہو اور اس کے لیے کوئی راستہ باہر نکلنے کا نہ ہو، پھر اس کے پاس بھی وہ لوگ کھڑے ہوں جو اس کے جانی دشمن ہوں۔ مسلمانوں کی ایسی نازک حالت میں اگر کوئی شریر اور فتنہ پرداز شخص ان کے آقا اور سردار کے خلاف اشتعال انگیز شعر کہہ کر لوگوں کو اس کے خلاف اکساتا اور اس کے قتل پر دشمنوں کو ابھارتا تھا تو اس زمانے کے حالات کے متحد اس کا علاج سوائے اس کے اور کیا ہو سکتا تھا کہ ایسے شخص کو قتل کر دیا جاتا، اور پھر یہ قتل بھی مسلمانوں کی طرف سے انتہائی اشتعال کی حالت میں ہوا، جس حالت میں کہ معمولی قتل بھی قصاص کے قابل نہیں سمجھا جاتا۔ چنانچہ مسٹر مارگولس جیسا شخص، یہ بھی اور انٹلسٹ ہے بھی، جو عموماً ہر امر میں مخالفانہ پہلو لیتا ہے، ان واقعات کی وجہ سے مسلمانوں کو قابل ملامت نہیں قرار دیتا۔ چنانچہ مسٹر مارگولس لکھتے ہیں کہ چونکہ اسماء نے اپنے اشعار میں اگر وہ اس کی طرف صحیح طور پر منسوب کیے گئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل پر ان کے دشمنوں کو عمدن ابھارا تھا، اس لیے اس کا قتل خواہ اسے دنیا کے کسی معیار کے مطابق ہی جج کیا جائے ایک بے بنیاد اور ظالمانہ فعل نہیں سمجھا جا سکتا۔ اور پھر یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ اشتعال انگیزی کا وہ طریق جو حجب کے اشعار کی صورت میں اختیار کیا گیا وہ عرب جیسے ملک میں دوسرے ممالک کی نسبت بہت زیادہ خطرناک نتائج پیدا کر سکتا تھا، اور یہ بات کہ صرف مجرموں کو ہی قتل کیا گیا عرب کے رائج الوقت دستور پر ایک بہت بڑی اصلاح تھی، کیونکہ صرف جو مجرم تھا اس کو قتل کیا، باقی لوگوں کو نہیں قتل کیا، کیونکہ عربوں میں اشتعال انگیز اشعار کی وجہ سے صرف افراد تک معاملہ محدود نہیں رہتا تھا بلکہ سالم کے سالم قبائل میں خطرناک جنگ کی آگ مشتعل ہو جایا کرتی تھی۔ اس کی جگہ اسلام میں یہ صحیح اصول قائم کیا گیا ہے کہ جرم کی سزا صرف مجرم کو ہونی چاہیے نہ کہ اس کے عزیز و اقارب کو۔ مسٹر مارگولس کو اگر ان قاتلوں کے متعلق کوئی اعتراض ہے تو اس طریق کی وجہ سے ہے جو اختیار کیا گیا، یعنی یہ کہ کیوں نہ ان کے جرم کا باقاعدہ اعلان کر کے انہیں باضابطہ طور پر قتل کی سزا دی گئی۔ تو اس کا پہلا جواب تو یہ ہے کہ اگر ان واقعات کو درست بھی سمجھا جاوے تو وہ بعض مسلمانوں کے محض انفرادی فعل تھے جو ان سے سخت اشتعال کی حالت میں سرزد ہوئے، اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حکم نہیں دیا تھا جیسا کہ ابن سعد کے بیان سے یقینی طور پر پایا جاتا ہے۔ دوسرے، اگر بالفرض
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہی سمجھا جاوے تو پھر بھی یقیناً اس زمانے کے حالات ایسے تھے کہ اسماء اور ابو افق کے قتل کے متعلق باقاعدہ طور پر باضابطہ ضابطے کا طریقہ اختیار کیا جاتا اور مقتولین کے متعلقین کو بش از وقت اطلاع ہو جاتی کہ وہ ہمارے آدمی قتل کیے جائیں گے تو اس کے نتائج بہت خطرناک ہو سکتے تھے اور اس بات کا سخت اندیشہ تھا کہ یہ واقعات مسلمانوں اور یہودیوں اور نیز مسلمانوں اور مشرقین مدینہ کے درمیان ایک وسیع جنگ کی آگ مشتعل کر دیتے۔ نظر شیر مثلا لکھتے ہیں کہ تعجب ہے کہ مسٹر مارگولس نے جہاں محض قتل کے فعل کو عرب کے مخصوص حالات کے متحد جائز قرار دیا ہے، وہاں طریقہ قتل کے متعلق ان کی نظر اس زمانے کے مخصوص حالات تک کیوں نہیں پہنچی؟ اگر وہ اس پہلو میں بھی اس وقت کے حالات کا مدن رکھتے تو غالباً انہیں یقین ہو جاتا کہ یہ طریق جو اختیار کیا گیا ہے، اگر یہ صحیح ہے کہ قتل کیا گیا تھا، وہی اس وقت کے حالات اور امن عامہ کے مفاد کے لیے مناسب اور ضروری تھا، لیکن عملاً تو ہوا ہی نہیں۔ خلاصہ کلام یہ کہ اول تو اسماء اور ابو افق یہودی کے قتل کے واقعات روایتاً اور درایتاً درست ثابت ہی نہیں ہوتے، اور اگر بالفرض انہیں درست سمجھا بھی جاوے تو اس زمانے کے حالات کے متحد قابل اعتراض نہیں سمجھے جا سکتے، اور پھر یہ کہ جو بھی صورت ہو یہ واقعات قتل بہرحال بعض مسلمانوں کے انفرادی افعال تھے جو سخت اشتعال کی حالت میں ان سے سرزد ہوئے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق کوئی حکم نہیں دیا۔ یہ الزام ہی غلط ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ نے حکم دیا کہ ان کو قتل کرو۔ یہ سب من گھڑت باتیں ہیں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے منسوب کی گئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان مورخین نے تو لکھا، بعد میں چاہیے یہ تھا کہ اس کا صحیح طرح تجزیہ کیا جاتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا شکر اور احسان ہے کہ ہمیں اس میں زمانے کے امام کو ماننے کی توفیق عطا فرمائی، اور ہر بات کو ہم دیکھ کر پرکھ کر اور اس کی حقیقت کو سمجھ کر پھر بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کوئی بھی الزام اس قسم کا جو ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر آتا ہو اس کو رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان علماء کو بھی عقل دے جو اس باتوں کو رائج کر کے صرف اپنے مفادات حاصل کرتے ہیں اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کہ کہنے کی تو ایک طرف اسلام کی خدمت کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں ان کے عمل ہی ہیں جنہوں نے ان میں شدت پسندی پیدا کر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی عقل عطا فرمائے۔ اس وقت میں بعض مرحومین کا بھی ذکر کروں گا، جس میں سے پہلا ذکر ہے پروفیسر ڈاکٹر ناصر احمد خان صاحب، جو پرویز پروازی صاحب کے نام سے مشہور تھے۔ گزشتہ دنوں کینیڈا میں 87 سال کی عمر میں انتقال فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب قادیان میں پیدا ہوئے تھے، ان کے والد مولانا احمد خان صاحب نسیم مبلغ سلسلہ تھے، پھر ناظر اصلاح ارشاد مقامی رہے بڑا لمبا عرصہ، اور بڑے دبنگ قسم کے آدمی تھے وہ بھی، اور جماعتوں کو انہوں نے بڑا آرگنائز کیا۔ ان کی والدہ رحمت بی بی تھیں۔ پروازی صاحب نے قادیان میں ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر میٹرک کے بعد انہوں نے کالج میں داخلہ نہیں لیا کیونکہ تعلیم اسلام کالج اس وقت لاہور میں ہوتا تھا، پھر جب کالج ربا میں شفٹ ہوا تو انہوں نے وہاں داخلہ لیا کالج میں۔ 1958 میں بی اے آنرس کی ڈگری حاصل کی، 1960 میں یونیورسٹی اورینٹل کالج سے ایم اے کیا، اور 68 میں پنجاب یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ پروفیسر ناصر پروازی صاحب 1960 میں اردو میں ایم اے کرنے کے بعد لیکچرر مقرر ہوئے، اور تدریس کا آغاز انہوں نے حکومت کے کالج گورنمنٹ کالج مظفر گڑھ سے کیا، پھر ادبی سرگرمیوں میں حصہ لینا شروع کیا، الفضل میں، مہانہ و مصباح میں، خالد وغیرہ میں ان کے مضامین شائع ہوتے تھے، اسی طرح شعر و شاعری سے بھی ان کو خاص شغف تھا۔
ششیر کہا کرتے تھے. جب تعلیم کالج اسلام کالج رفا میں بن گیا تو وقف کر کے 1961 میں یہ وہاں آ گئے, اور 1969 تک لیکچرر کے طور پر کام کیا. 1969 سے 75 تک تعلیم اسلام کالج ربا میں اردو ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کے طور پر مقرر کیے گئے. 1975 سے 1979 تک اوساکا یونیورسٹی اور فارن اسٹڈیز جاپان میں وزٹنگ پروفیسر مقرر ہوئے, جہاں خدمات کے دوران انہوں نے پاکستان اور جاپان کے بہترین تعلقات کی بڑی کوشش کی. ٹوکیو میں جماعت کے قیام کے سلسلے میں بھی انہوں نے مدد کی. 1979 میں واپس آ گئے. پھر کالج کو میں آئے جانے کی بعد پاکستان کے مختلف کالجوں میں یہ پڑھاتے رہے اسسٹنٹ پروفیسر کے طور پر. 86 سے 90 تک یہ بطور اسسٹنٹ پروفیسر گورنمنٹ کالج فیصل آباد میں پڑھایا کرتے تھے. احمدی ہونے کی وجہ سے اس دور میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. بالآخر جب نوبت گرفتاری تک پہنچ گئی تو سب چھوڑ چھاڑ کے یہاں پر یو کے آ گئے. خلیفۃ المسیح رابع کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ان کے حکم سے سویڈن نے ہجرت کی, اور وہاں 1991 سے 2001 تک اپسالا یونیورسٹی سویڈن میں پروفیسر کے طور پر خدمات انجام دیتے رہے. سویڈن میں قیام کے دوران نوبل پرائز کمیٹی فار لٹریچر کے رکن بھی بنے اور 16 سال خدمات انجام دیتے رہے. 2003 میں کینیڈا ہجرت کر گئے, اور دنیائے ادب اور تعلیم کے میدان میں آپ کا نام کافی مشہور ہے. ان کی اہلیہ عبد المجید صاحبہ کہتی ہیں, عبد المجید صاحبہ بنت مولوی محمود انصر جلیل ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو دو بیٹوں اور بیٹیوں سے تین بیٹیوں سے نوازا. ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ 63 سال کا ہمارا ساتھ تھا, ہر اونچ نیچ خوشی غمی اسر و یسر میں انہوں نے خوب ساتھ نبھایا. اور کیونکہ میں والدین کی بڑی بیٹی تھی ربا میں رہی, انہوں نے بھی فیصل پروازی صاحب نے بھی کبھی مجھے ان کی خدمت سے نہیں روکا, بلکہ میرے سے بڑھ کر ان کا خیال رکھا. ان کا سلوک سب رشتہ داروں سے, کہتی ہیں میرے سسرالی رشتہ داروں سے, یعنی اپنے سسرالی رشتہ داروں سے بھی بہت مثالی تھا. اطاعت دل قربا کا ایک اعلیٰ مثال تھی. انتہائی محبت اور اخلاص سے رشتہ داروں سے پیش آیا کرتے تھے, ان کی ہر خوشی غمی میں شریک ہونا. ان کے بیٹے طاہر احمد خان کہتے ہیں کسی بھی حال میں اور حالت میں چہرے پر مسکراہٹ ہی ہوتی تھی. ہمیشہ خلافت احمدیہ سے والہانہ محبت کرتے رہے, اور تادم مرگ اور لکھا ہے کہ میرے سے انہوں نے رابطہ رہا, دعا کی درخواست کرتے رہے. شدید بیماری میں بھی گزشتہ دنوں میں جب ڈاکٹر جواب دے چکے تھے اور ان سے ہاتھ سے لکھنا بھی مشکل تھا, پہلے تو پیغام بھیجتے رہے, پھر بعض دفعہ بڑی شکستہ تحریر میں اپنے ہاتھ سے اپنے بستر سے لیٹے لیٹے ہی خط لکھ کے مجھے بھجوایا کرتے تھے دعا کا. بڑا اخلاص و وفا کا تعلق تھا. جاپان میں قیام کے دوران لکھتے ہیں ان کے بیٹے کہ والد صاحب کو انسائیکلوپیڈیا کا انعام ملا, جو ایک بڑا انعام ہوتا تھا اس زمانے میں, جو انہوں نے خلافت لائبریری کو ڈونیٹ کر دیا. 1980 کی دہائی میں علامہ اقبال گولڈ میڈل فار لٹریچر بھی نوازا گیا, لیکن احمدی ہونے کی وجہ سے ان کو بلایا نہیں گیا اور ان کا میڈل گھر میں بھیج دیا گیا. ان کی بیٹی عبدالودود کہتی ہیں میرے والد کو قرآن کریم سے عشق تھا, بلا ناغا پورے سپارے کی تلاوت کرتے تھے روزانہ, اور کہتی ہیں کبھی مجھے کسی مضمون یا تقریر کے لیے کوئی حوالہ چاہیے ہوتا تو ایک منٹ میں بتا دیتے کہ فلاں صورت کی فلاں آیت میں یہ تلاش کرو. کہتی ہیں کہ ہمارے والد نے ہمیں خلافت سے محبت سکھائی, کانفیڈنس دیا کہ اپنے دل کی بات بیان کر سکوں اور خلیفہ وقت سے تعلق پیدا کر سکوں. ان کی دوسری بیٹی سعدیہ کہتی ہیں میرے والد خلافت کے شدائی تھے,
ہمیشہ ان کی گفتگو میں اور ان کے رویے میں خلافت احمدیہ کے لیے انتہا درجے کی محبت اور ادب دیکھا. ہمیشہ دیکھتے تھے کہ ہمارے والد ہر کام سے پہلے لکھے وقت کو خط لکھتے تھے, دعا کی درخواست کرتے تھے, اور بیماری کے ایام آخری ایام میں بھی جب ڈاکٹر نے آ کر تشویش کا اظہار کیا, نا امیدی کی باتیں کیں, تو ڈاکٹر کو اس کے کمرے سے نکلتے ہی انہوں نے مجھے کہا کہ پین اور کاغذ لاؤ اور کمزور اور کانپتے ہاتھوں سے دعا کے لیے خط لکھا. جیسے کہ پہلے ذکر کر چکا ہوں, مجھے انہوں نے خط لکھتے تھے. صدقہ بہت دیتے تھے, جتنی رقم ہوتی صرف صدقہ میں دے دیتے تھے. نواسی ہیں نائلہ محمود, کہتی ہیں میں نے اپنے دادا کے ذریعے سے, ہوتی ہوں گی اگر دادا ہیں تو, اسے دیکھا اور سیکھا کہ ایمان کیا ہے اور اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کیسی نظر آتی ہے. نواسی ہیں تو نانا تھے ان کے, ظفر محمود ان کے والد ہیں. اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کیسی نظر آتی ہے, کہتی ہیں میں آپ کی حالت اور آخری سانس تک مسلسل اللہ تعالیٰ کو دل سے شہادت والی انگلی اٹھا اٹھا کر بار بار الحمدللہ الحمدللہ کہنے پر حیران رہتی تھی. یہ مستقل الحمدللہ آخری وقت میں بھی پڑھتے رہے. کہتی ہیں ان کی محبت کو دیکھ کر میرے دل میں ایک شعلہ بھڑکا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک اور خلافت سے جیسی محبت انہیں تھی ویسی مجھے بھی مل جائے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے اور ان کی بچوں اور نسل کو بھی ان کی نیکیوں کو جاری رکھنے کی توفیق دے. دوسرا جنازہ شریف احمد صاحب بھٹی ابن امیر خان صاحب بھٹی ربا کا ہے, جن کی بھی گزشتہ دنوں 88 سال کی عمر میں وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مرحوم موسی تھے, ان کے پسمانگان میں اہلیہ کے علاوہ دو بیٹے اور دو بیٹیاں شامل ہیں. ایک بیٹے حفاظت مرکز میں کام کر رہے ہیں, دوسرے بیٹے طاہر احمد بھٹی مربی سلسلہ سیرا لیون میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. ان کے بیٹے طاہر بھٹی صاحب مربی سے ہیں, جو لکھتے ہیں کہ میرے والد بیان کرتے تھے کہ جب پنڈت لیکھ رام کے قتل کی پیشگوئی پوری ہوئی تو اس وقت ان کے والد محترم امیر خان صاحب بھٹی نو عمر تھے. ان کے بقول اس پیشگوئی کے پورا ہونے سے ان کے دل میں احمدیت کی صداقت گھر کر گئی, تاہم بوجہ نو عمری قادیان جانے اور بیعت کرنے سے محروم رہے اور بعد میں حضرت خلیفۃ المسیح اول کے ہاتھ پر بیعت کر کے سلسلہ احمدیہ میں داخل ہوئے. 1974 میں پھوٹنے والے فسادات اور مخالفانہ حالات کے سبب یہ اس وقت لالیاں ہوتے تھے, وہاں سے چھوڑ کے روا آ گئے, وہیں آباد ہو گئے. ٹیکسٹائل ملز میں یہ ملازمت کیا کرتے تھے, کبھی بھی اپنی احمدیت کو نہیں چھپایا. جہاں بھی جانا ہوتا پہلے دن ہی لوگوں کو بتا دیا کرتے تھے کہ میں احمدی ہوں, اگر میرے سے تعلق رکھنا ہے تو رکھو, کیونکہ میں تو احمدی رہ کے ہی اپنی شناخت کرواؤں گا. ان کے بھائی لطیف احمد صاحب جرمنی میں کہتے ہیں ٹیکسٹائل مل میں ملازمت کرتے تھے, تو ایک معاند احمدیت ان کے ڈپارٹمنٹ میں آیا اور کہنے لگا کہ مجھے علم ہوا ہے کہ تم احمدی ہو. تو آپ نے کہا حضرت مسیح باب علیہ السلام ہوں احمدی. تو اس نے حضرت مسیح علیہ السلام پر دشنام ترازی کرنے کی, کہنے لگا کہ اب اس مل میں یا تم رہو گے یا میں, اور اس نے مل مالکان کو بھی فساد پر اکسانے کی بھرپور کوشش کی. آپ اسی وقت دعا میں لگ گئے کہ یا اللہ اپنے مسیح موت کی خاطر مدد کر اور اس شرارت کو ناکام کر دے. کہتے ہیں کچھ دیر بعد ایک ورکر نے آ کے ان کو بتایا کہ جو شخص آپ سے بدتمیزی کر رہا تھا وہ مل کے باہر پریشان بیٹھا ہے, اور مل کے مالکان نے ایک سودے میں اس کی بڑی چوری پکڑی ہے اور اس کو مل سے فارغ کر دیا. تہجد گزار, پنج وقتہ نمازوں کے پابند اور ہمیشہ دعاؤں میں مشغول رہنے والے انسان تھے. جس سلسلے کے لٹریچر کو بہت پڑھا کرتے تھے اور ریٹائرمنٹ کے بعد تو اور بھی زیادہ پڑھنا شروع کر دیا. ہمیشہ سلسلے کی کوئی نہ کوئی تصنیف ان کے سرانے موجود رہتی تھی اور اس کے مطالعے مشغول رہتے.
اور جب بھی خلفائے احمدیت کی طرف سے کوئی دعا کی تاریخ ہوتی تو اس میں فوری طور پر مشغول ہو جاتے، درود شریف بہت زیادہ پڑھا کرتے تھے۔ کہتے ہیں ان کے بیٹے ربی کہ جب میں اسکول میں چھٹی جماعت میں تھا تو مجھے کہا کرتے اسکول آتے جاتے درود شریف پڑھا کرو، اور انہوں نے اپنا بتایا بھٹی صاحب نے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں دن میں 1000 سے زائد مرتبہ درود شریف پڑھتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے اور ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے۔ اگلا ذکر ہے پروفیسر عبد القادر ڈاری صاحب کا، جو سابق امیر جماعت نواب شاہ تھے، ضلع نواب شاہ۔ 92 سال کی عمر میں انفوات پا گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک بیٹا اور 5 بیٹیاں تھیں ان کی، ہیں۔ ان کے بیٹے ثمر احمد لکھتے ہیں کہ خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد رئیس محمد مقیم خان ڈاری صاحب مرحوم کے ذریعے ہوا۔ عبدالقادر صاحب بڑے دلیر اور سچے انسان تھے۔ لکھتے ہیں بیٹے کہ معاشرے میں پسے ہوئے طبقات کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا میں کوئی جھجھک محسوس نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہاں تو رواج کے مطابق بڑا مایوس سمجھا جاتا ہے کہ برابر بٹھایا جائے کسی غریب کو۔ یونیورسٹی سے سندھی لٹریچر میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی۔ اس دور میں سندھ میں تعلیمی اداروں کی کمی تھی، تو تعلیم کے شوق کی وجہ سے حیدرآباد میں ایک کالج میں بطور لیکچرر کام شروع کیا۔ ان کے شوق کو دیکھ کر وہاں کے پرنسپل نے ان کو کہا کہ نواب شاہ میں ایک تعلیمی ادارہ کھولیں اور ایوننگ کلاسز وہاں شروع کریں۔ وہ کلاسیں کھولی گئیں، بڑی اس نے ترقی کی۔ اس کے بعد وہ کالج بن گیا اور سندھ کے مشہور کالجوں میں اس کا شمار ہونے لگا ان کی محنت کی وجہ سے۔ اسی طرح سندھ کے تمام بڑے سیاسی گھرانوں کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے اور کھل کر ان کو بتاتے تھے کہ میرا تعلق جماعت احمدیہ سے ہے، اور بچوں کو بھی کہا کہ کبھی خوف نہیں کرنا کہ اپنی احمدیت کو چھپاؤ۔ اور سندھی میں ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہم تو احمدیت کے زیور پہنے ہوئے ہیں، جو ایک امتیازی نشان ہے۔ اس لیے وہ مسیح سالس رحم اللہ تعالیٰ کے ارشاد پر آپ کو سندھی زبان میں قرآن کریم کا ترجمہ کرنے کی سعادت بھی ملی، اور سالس کے ارشاد کے مطابق تفسیر صغیر کا سندھ میں 2 جلدوں پر مشتمل ترجمہ کرنے کا بھی موقع ملا ہے۔ قرآن مجید کے ترجمے اور مختلف منتخب آیات کے ایک پمفلٹ کی اشاعت پر اصلی مسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ کے علاوہ 4 افراد پر 295 سی کا مقدمہ درج ہوا تھا، جن میں آپ کا نام بھی شامل تھا۔ سندھی زبان کے علاوہ اردو زبان پر بھی اس قدر عبور حاصل تھا کہ جس کو بھی مخاطب ہو کر لکھتے وہ تحریر سے متاثر ہوتا۔ فضل عمر فاؤنڈیشن کے ممبر بھی رہے۔ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ بھی آفتر رہنمائی لینے کے لیے آتے تھے۔ آپ کا حلقہ باب بڑا وسیع تھا۔ سندھی زبان میں ایک کتاب بھی آپ لکھی جو تعلیمی ماہرین اور شاگردوں کی رہنمائی کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ سندھ کے ڈاہر قبیلے کے بارے میں ڈکشنری میں موجود مواد کو، جس میں تزیح کا میز اس زبان استعمال کی گئی تھی، اپنے قرآن کریم کے احکامات کی روشنی متعدد حکام کو دلائل سے قائل کیا اور اس ڈکشنری سے تزیح آمیز الفاظ میں نہا کروائے۔ اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے، ان کے بچوں کو بھی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے۔ ایک ذکر ہے اور جو پروفیسر ڈاکٹر محمد شریف خان صاحب کا، جو آج کل امریکہ میں تھے، 84 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ کے حسن موسی تھے۔ انیس سو 1949 میں تنزانیہ میں پیدا ہوئے۔ ان خاندان میں احمدیت ان کے والد ڈاکٹر حبیب اللہ خان صاحب کے ذریعے آئی، جنہوں نے تنزانیہ میں احمدیت قبول کی تھی۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم، شریف خان صاحب نے ابتدائی تعلیم کا دھیان سے حاصل کی۔ حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ
کہ 1954-55 میں خطبات کے نتیجے میں 8ویں کلاس میں زندگی وقف کر دی. پھر 1963 میں پنجاب یونیورسٹی سے گولڈ میڈل لیتے ہوئے ایم ایس سی زولوجی کیا. 96 میں پنجاب یونیورسٹی سے زولوجی میں پی ایچ ڈی کی. اس خلیل الحسن سالس رحمۃ اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق 63 میں تعلیم اسلام کالج خدمت کے لیے وابستہ ہوئے اور 98 میں اپنی ریٹائرمنٹ تک انہیں 35 سال خدمت کی توفیق ملی. دنیا بھر کے رسائل میں پروفیسر صاحب کے 250 کے قریب ریسرچ پیپر شائع ہوئے ہیں. آپ کا پہلا تحقیقی مقالہ 1972 میں شائع ہوا اور ریپٹائلس کے بارے میں ان کا جو تھا مضمون تھا بہت ریسرچ کیا کرتے تھے. اور سانپوں اور چھپکلیوں وغیرہ کیڑوں وغیرہ کے بارے میں قدرت کے جو حشرات و لرز ہیں ان کے بارے میں بڑی تحقیق تھی. میں بھی ان کا سب شاگرد رہا ہوں. ہمیں کلاس کو لے جایا کرتے تھے اور باہر جا کے پھر یہ دکھایا کرتے تھے چیزیں قدرت میں کیا کیا چیزیں کس طرح کے کیڑے پائے جاتے ہیں اور کس قسم کے قسمیں ہیں. 2002 میں انہیں پاکستان میں زولوجسٹ آف دا ایئر کے ایوارڈ سے نوازا گیا. مجیب اللہ چودھری صاحب امریکہ لکھتے ہیں کہ 2008 میں نے مسجد کا چندہ اکٹھا کرنے کے سلسلے میں بات کی تو کہنے لگے ہمارے پاس پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے, لیکن انہوں نے کہا گھر آ جاؤ. گھر گیا تو بیگم بھی ان کی آ گئیں اور ایک پوٹلی نکال کر سامنے رکھ دی اور جو سیور تھا ان کے ماں باپ کی طرف سے اسرائیل کی طرف سے جو کچھ بھی ملا تھا وہ سب نے پیش کر دیا کہ یہ تمہارے پاس ہے یہ لے جاؤ. بڑے شریف نفس اور عاجز انسان تھے. طلباء سے ہمیشہ گھل مل کر دوستوں کی طرح رہتے تھے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے. ان کے بڑے بیٹے ظفر اللہ صاحب بھی لکھتے ہیں, یہ بعد میں آئیں بعض باتیں ان کی, کہ کچھ سائنسدان امریکہ اور کینیڈا سے ربا ان سے ملنے آئے پروفیسر ڈاکٹر صاحب سے, چیف خان صاحب سے, اور بقول ان سائنسدانوں کے پاکستان میں ہرپیٹولوجی یعنی جو ریپٹائلز وغیرہ ہیں ان کے اوپر کہتے ہیں کہ شریف خان صاحب سے بڑا اور کوئی ماہر نہیں ہے پاکستان میں. بہت ماہر تھے. ان کے بیٹے راشد زبیر کہتے ہیں جوانی سے ہی تہجد گزار اور سب مسلات کے پابند تھے اور مسجد قمر میں نماز کی امامت بھی کروایا کرتے تھے. بعض جماعت نماز کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت اور تفسیر پڑھنے کا بہت شوق تھا. ہمیشہ اس طرح مطالعہ بھی بہت وسیع تھا. ان کا پوتا ہے مشہود احمد خان کہتا ہے ہمارے دادا نے بڑی روحانی شخصیت تھے اور گہرا سائنسی ادراک بھی تھا. انہوں نے ہمیں سکھایا کہ خدا کی ہستی کا ثبوت فطرت میں پایا جاتا ہے. انہوں نے نمازوں کو بر وقت ادا کرنے کی اور قرآن کریم کے مطالعہ پر بہت مطالعہ کرنے کا بہت زور دیا کرتے تھے. خلافت احمدیہ سے بہت زیادہ محبت تھی اور ہمیشہ خلیفہ کو خط لکھتے اور خطبات اور سننے کی طرف خود اپنی بھی توجہ تھی اور گھر والوں کو بھی توجہ دلاتے رہو سنسائی کرتے. اللہ تعالیٰ ان کی اولاد میں بھی ان کی نیکیاں جاری رہنے کی توفیق دے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.